السلام علیکم ناظرین، اے نیوز ہب پہ آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ جیسا کہ کل ایک پوسٹ شیئر کی گئی تھی کہ اٹلی کی عوام نے سڑکوں پر اپنے نوٹ، کرنسی نوٹ پھینک دیے تھے، اس کی حقیقت میں آپ کو بتاتا ہوں۔ گزشتہ روز سے سوشل میڈیا پر کچھ تصاویر گردش کر رہی تھی جن کے بارے میں کہا جا رہا تھا کہ اٹلی کی عوام نے اپنے پیسے سڑکوں پر پھینک دیے ہیں، کیونکہ ان کا کہنا تھا کہ یہ پیسے ان کے کسی کام کے نہیں، کیونکہ یہ دولت ان کے اپنوں کو نہیں بچا سکتی۔ سوشل میڈیا صارفین کی جانب سے تصاویر جاری کرتے ہوئے کہا جا رہا تھا کہ اٹلی کی عوام نے سڑکوں پر پیسے پھینک کر دولت کو ٹھکرا دیا ہے، لیکن اب ان تصاویر کی حقیقت میں آپ کو بتاؤں گا۔ حقیقت جاننے سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے گا۔ جیسا کہ پاکستان میں اٹلی کے سابق سفیر نے خود ان تمام خبروں کی تردید کرتے ہوئے ٹویٹر پر پیغام جاری کرتے ہوئے بتایا ہے کہ خبر جھوٹ پر مبنی تھی۔ یہ تصویر وینزویلا کی ہیں جب اٹلی کی عوام نے اپنی پرانی کرنسی جو استعمال کے قابل نہیں تھی سڑکوں پر پھینک دی۔ سابق سفیر سٹیفانو کا مزید کہنا تھا کہ اطالوی اپنی کرنسی کرونا وائرس سے نمٹنے کے لیے استعمال کر رہے ہیں۔ یہ بہت احمقانہ پوسٹ تھی۔ یاد رہے کہ اٹلی کا شمار ان ممالک میں ہوتا ہے جہاں کرونا وائرس کی تباہی نے سب کو حیران کر دیا۔ اٹلی میں ابھی تک متاثرہ افراد کی تعداد 1,05,000 سے زیادہ ہو گئی ہے، جبکہ اس سے ہلاک ہونے والے افراد کی تعداد بھی 12,000 سے زیادہ ہو گئی ہے۔ اٹلی میں ہر گزرتے دن کے ساتھ ہلاکتوں کا سلسلہ بڑھتا جا رہا ہے، جس کے بعد ابھی تک اطالوی حکومت کی جانب سے اس کو کنٹرول نہیں کیا جا سکا۔ اٹلی، امریکہ اور اسپین میں کرونا وائرس کی تباہی نے ان ممالک کو سب کی توجہ کا مرکز بنا دیا ہے، کیونکہ یہاں ہلاکتوں کی تعداد چین سے بھی زیادہ ہو گئی ہے۔ اٹلی کو دیکھ کر دیگر ممالک نے احتیاطی تدابیر اپنانی شروع کی تھی، لیکن ابھی تک اٹلی میں حالات پہلے کی طرح مناسب نہیں ہو سکے۔ اسی دوران گزشتہ روز سوشل میڈیا پر چلنے والی غلط تصاویر کی تردید کرتے ہوئے پاکستان میں اٹلی کے سابق سفیر نے خود ان تمام خبروں کی تردید کرتے ہوئے ٹویٹر پر پیغام جاری کرتے ہوئے بتایا تھا کہ خبر جھوٹ پر مبنی ہے۔ ٹویٹر کا پیغام آپ ہماری سکرین پر دیکھ سکتے ہیں۔ یہ تصاویر وینزویلا کی ہیں جب اٹلی کی عوام نے اپنی پرانی کرنسی جو استعمال کے بالکل قابل نہیں تھی سڑکوں پر پھینک دی تھی۔ تو دوستو، امید کرتا ہوں کہ آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ کو، جو کہ کرنسی نوٹ کے حوالے سے جو کل اٹلی کی خبر چل رہی تھی، اس کے بارے میں تمام حقیقت کا پتہ چل گیا ہوگا۔ مزید ایسی ویڈیوز کے لیے، ایسی نیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، ویڈیو کو لائک کیجئے اور کمنٹ باکس میں بتائیے کہ ہماری یہ انفارمیشن کیسی لگی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے دیجئے گا اجازت۔ اللہ حافظ۔